بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال ہے کہ جو شخص رمضان کے روزے کے دوران قصدن کچھ کھا پی لے، کیا اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ اگر ٹوٹ جاتا ہے تو صرف قضا ہوگی یا کفارہ بھی؟ بڑا اچھا سوال ہے جی۔ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر کسی نے رمضان شریف کا روزہ جان بوجھ کر توڑ دیا، مثلا قصدن کھانا کھا لیا یا پانی پی لیا یا وظیفہ زوجیت ادا کر لیا، یعنی میاں بیوی ایک دوسرے سے ملے، تو اس پر قضاء اور کفارہ دونوں واجب ہوں گے۔ واللہ اعلم بالصواب۔